محمد يا محمد صلى الله عليه وسلم على ابنك علي ويا علي ويا علي يا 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 علي بودا بھی ہے جوان بھی ہے کتنے سالوں کے اس کو پر آیا ہے 20 سال میں کیا کیا نقصان کیا اس کا بہت نقصان ہی دیا ایک نہیں دیا کیا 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 ہے تباہی کی ہے میرا گھر کا برتنے پھینکنا شروع کر دیا برتنے پھینکے نالی میں بہت کچھ چیزیں پھینکے تباہی کیا ایک پیسہ میں میرے بچوں کو پورٹر اور 400 روپے لگایا سب لگا دیا ہاں پورٹر پہ میں پڑا ہوا ہے ان کو پتہ ہے پورٹر پہ چرپ پہ لگا خیر ہوئے خیر ہوئے مولا تیرے کرم سے چھوڑ دے کو لام ہے کا مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے حضرت سلیمان پیغمبر کا سلیمان پیغمبر میں نے اس کو چھوڑ دیا میں نے اس کو چھوڑ زندگی بھر نہیں ہوگا تنگ نہیں کروں گا میرا اکبر سرکار کا مرید بن گیا ہوں پکی بات ہے مرید بن گیا ابھی تک ہوں خوشی سے طاقت سے پوری طاقت سے او بس بس یہ بازی نہیں ہوتی ہلو اٹھے گا ہلو طاقت سے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ حافظ بھاگا اللہ حافظ سلام چھوڑ